डज दी फॉर्मेट रियली मैटर, फॉर्मेट मैटर करता है सीवी का या रेज्यूमे का? यस, फॉर्मेट जो है वो बड़ा मैटर करता है, ठीक है, क्योंकि जो कुछ आप प्रेजेंट करती है तो उससे आपकी ऑर्गेनाइजेशन का उससे आप की जो स्किल्स है उसका पता चलता है, ठीक है। तो आपकी फंड साइज वो सही होना चाहिए, यूनिवर्सली जो एक्सेप्टेड है वो टाइम रोमन्स, एरियल, सेंचुरी, एमएस, तो ये चीजें जो है ये फंड साइज ज्यादातर यूज होती है, लेकिन टाइम रोमन जो है वो सबसे ज्यादा यूज होता है। मैं पर्सनली भी मैं ये यूज करता हूँ फॉर्मल डॉक्यूमेंट्स के लिए। यूज मंथ्स, ईयर फॉर वर्क एक्सपीरियंस। आप वर्क एक्सपीरियंस आपका जो है वो आप मंथ से स्टार्ट करें। लेट्स सपोज जनवरी 2011 से आपने एक जगह काम स्टार्ट किया है और जुलाई 2013 तक आपने किया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना वर्क एक्सपीरियंस या कोई प्रोजेक्ट आपने की है तो वो आप मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। बी कंसिस्टेंट विद फॉर्मेट थ्रू आउट, अपने फॉर्मेट में आप कंसिस्टेंट रहे, फॉर्मेट को अच्छी तरह से उसे बोर ना हो, थोड़ा थोड़ा काम उसमें किया करे लेकिन फॉर्मेट को अच्छी तरीके से वो आप प्रेजेंट करें, ठीक है। ये जो बातें हैं ये ऑलरेडी मैंने बताई। लिमिट यूज ऑफ लाइन, बॉर्डर, शेडिंग, टेबल्स, तो इन सब चीजों का आप ख्याल रखें, ठीक है। व्हाट डू कंपनीज लुक फॉर, कंपनीज क्या देखती हैं, ठीक है। आजकल जो है वो ज्यादातर सॉफ्टवेयर और डिजिटल दौर है, तो जब आप लोग किसी ऑर्गेनाइजेशन को रेज्यूमे या सीवी सेंड करते हैं तो फर्स्ट जो है वो स्कैन करते हैं थ्रू कंप्यूटर्स, क्योंकि उसमें हजारों एप्लीकेंट्स होते हैं। तो फर्स्ट स्कैन वो कंप्यूटर से करते हैं, वो देखते हैं कि थ्रू कीवर्ड्स और जॉब डिस्क्रिप्शन और जो मेन मेन चीजें हैं वो कंप्यूटर के थ्रू वो स्कैन करते हैं। देन उसके बाद जो क्रीम आ जाता है, तो देन उसके बाद हायरिंग जो मैनेजर्स होते हैं वो 10 to 15 सेकंड वो आपकी सीवी देखते हैं, ठीक है। अगर वो आपकी सीवी में इंटरेस्ट है तो देन वो फिर आपकी पूरी सीवी देखते हैं, ठीक है। तो जब आपकी सीवी अच्छी होगी, आपने सही तरीके से अपने नॉलेज, स्किल, एजुकेशन और सब कुछ आपने प्रेजेंट किया है, तो दे विल डेफिनेटली रीड दी होल रेज्यूमे। व्हाट एल्स दे लुक फॉर, वो ज्यादातर आपकी जो जॉब डिस्क्रिप्शन या रिलेवेंट चीजें हैं वो उसको देखते हैं कि आपने किस तरह से प्रेजेंट किया, आपकी स्ट्रेंथ क्या है, ठीक है। एंड द लास्ट पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट योर रेज्यूमे इज नॉट जेनरिक, यू एक्चुअली केयर अबाउट द जॉब। कि आपकी सीवी कोई जनरल सीवी नहीं है या कोई टेम्पलेट नहीं है जो हर कोई यूज करता है। आपकी सीवी मुख्तलिफ है, आपकी सीवी अच्छी है, आपने अच्छी तरीके से प्रेजेंट की है, तो ये जो है ये बड़ा अच्छा इम्पैक्ट, एक अच्छा असर पड़ता है उन पे, ठीक है। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द डिटेल्स। डिटेल्स के बारे में हम बात करते हैं। ये जो मैंने अभी तक बताया तो ये लास्ट क्लास में इसमें से बहुत सारा हमने एक्सप्लेन किया था। अभी डिटेल के बारे में हम बात करते हैं कि सो फर्स्ट इज समरी, ठीक है। समरी और प्रोफाइल। सो कुछ लोग इसको ऑब्जेक्टिव भी लिखते हैं, वो भी सही है, समरी भी सही है, दोनों आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। व्हाट टाइप ऑफ प्रोफेशनल यू आर, फॉर एग्जांपल आपका प्रोफेशन क्या है, आप कौन से प्रोफेशन से ताल्लुक रखते हैं, आपकी प्रोफेशनल जो आइडेंटिटी है वो क्या है, तो उसमें आप फर्स्ट लाइन में वो एक्सप्लेन करती है। हाउ मेनी इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस यू हैव, ठीक है। आपकी इस प्रोफेशनल चीज में, आपकी प्रोफेशनल एक्टिविटीज में आपका एक्सपीरियंस क्या है, आपका कितना एक्सपीरियंस रहा है इस जॉब में, इस प्रोफेशन में, ठीक है। व्हाट इंडस्ट्री आर यू इन और टारगेटिंग, कौन सी इंडस्ट्री में आप है या कौन सी इंडस्ट्री में आप जाना चाहते हैं, ठीक है। व्हाट यू स्पेशलाइज इन और पैशनेट अबाउट, वो कौन सी चीजें हैं जिसमें आप स्पेशलाइज है या आप पैशनेट है उसके बारे में कि ये मैं करना चाहता हूँ फ्यूचर में। व्हाट आर योर कोर कम्पिटेंसीज, आपकी कम्पिटेंसीज क्या है, मेन जो आपकी कम्पिटेंसी है जो जिस पे आप रिलाई करते हैं तो वो क्या है, ठीक है। सो इट शुड ऑल रिलेट टू द जॉब डिस्क्रिप्शन। ये चीज बार बार आ रही है कि जो भी चीज आप एक्सप्लेन करती है तो वो जॉब डिस्क्रिप्शन रिलेटेड टू द जॉब डिस्क्रिप्शन या उससे रिलेवेंट होना चाहिए, ठीक है। एजुकेशन पे हम आते हैं। एजुकेशन में आप किस तरह से आप उसको इंक्लूड करते हैं, ठीक है। सो द रेज्यूमे इज अबाउट यू पुट योर डिग्री फर्स्ट। इसमें आप डिग्री डिग्री जो होती है उसमें आप फर्स्ट
ڈگری انکلوڈ کرتی ہے، ٹھیک ہے، کہ کون سی ڈگری آپ پرسیو کر رہے ہیں یا کہاں سے آپ ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. انکلوڈ ڈیٹ آف گریجویشن اور اسٹیمیٹڈ گریجویشن. ڈیٹ آف گریجویشن یعنی آپ کب گریجویٹ ہوگی. اگر آپ گریجویٹ ہو چکی ہے تو آپ سمپلی پہ لکھ سکتے ہیں کہ آئی ایم گریجویٹڈ فرام that department or that university. Okay, include school, city, state اور country. ایجوکیشن میں آپ سب فرسٹ ڈگری آپ ریسنٹ جو ڈگری ہے وہ آپ کرتے ہیں انکلوڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس میں آپ بی ایس یا ماسٹر ڈگری اگر آپ نے ایم فل کی ہے، پی ایچ ڈی کی ہے تو وہ ڈگری آپ انکلوڈ کر دیں. اس کے بعد آپ کی کالج کی ڈگری، اسکول کی ڈگری، اپنی جی پی اے نارملی لوگ انکلوڈ نہیں کرتے، لیکن اگر آپ کی جی پی اے اچھی ہے یا گولڈ میڈل وغیرہ آپ نے لیا ہے تو آپ اپنا جی پی اے بھی انکلوڈ کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے. مین کنٹینٹ میں آپ کیا ڈال سکتی ہے. سو کنوے ٹو the reader your depth of knowledge about the skills or concepts. ٹھیک ہے، مین کنٹینٹ میں آپ اپنا نالج، اپنی اسکلس، آپ کی جو بیسک اسکل ہے تو اس میں آپ وہ مین کنٹینٹ میں آپ انکلوڈ کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ مختلف ہیڈنگ، مختلف سیکشن بنا سکتی ہیں، ٹھیک ہے. انکلوڈ ٹیکنیکل کانسیپٹس، میتھڈز اینڈ ٹولز دیٹ یو یوز. ٹھیک ہے، مختلف ٹیکنیکل کانسیپٹس، میتھڈز یا ٹول جو ہے جو آپ استعمال کر سکتی ہے یا آپ ایبلٹی رکھتی ہے تو آپ یہ انکلوڈ اس میں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. بیک اپ یور ایریاز آف ایکسپرٹیز ود ایگزامپلس. ڈفرینٹ ایگزامپلس کے تھرو اپنی ایکسپرٹیز، اپنا ایکسپیرینس آپ ڈسکرپٹیو فارم میں آپ لکھ سکتی ہے. شو ریزلٹس اینڈ کوانٹیفائی دیم اف پاسبل. ٹھیک ہے، ریزلٹس لیٹس سپوز آپ نے ایک پروجیکٹ کی ہے، اس کے ریزلٹس بہت اچھے آئے ہیں یا آپ سکسیسفل آپ اس پروجیکٹ میں ہوئی ہے تو وہ آپ اپنی ریزلٹ جو ہے وہ آپ اس کو ایکسپلین کر سکتی ہے تھرو ایگزامپل. اوکے، ڈونٹ کریم ایوری لٹل تھنگ ان فوکس. ٹھیک ہے، تو اس میں بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ زیادہ ڈیٹیل میں جاتے ہیں، لیکن اتنی ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. جب آپ کو لگتا ہے کہ یہ چیز جاب ڈسکرپشن سے ریلیٹڈ ہے یا ضروری ہے یا ریلیونٹ ہے تو اس کو آپ اس میں انکلوڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، کچھ ٹپس ہے جو کہ آپ یوز کر سکتی ہے. لیٹ سپوز آپ نے کسی آرگنائزیشن میں کام کیا اور آپ کا اچھا خاصا ایکسپیرینس ہے، مختلف پروجیکٹس آپ نے ڈیزائن کی ہیں. سو جب بھی آپ ٹیکنیکل رائٹنگ یہ ہے کہ آپ اچھی ووکیبلری یوز کریں، کنسائز پریسائز لینگویج میں اپنی بات کو کنوے کریں. سمپلی ٹیکنیکل رائٹنگ از دیٹ، ٹھیک ہے. سو یوز اسٹرانگ ایکشن وربس یوز کرے جس کی معنی ایکورنٹ ہو، کنسائز اس کی میننگ ہو، ٹھیک ہے. اسٹارٹ یور بلٹس اور سینٹینسز ود اسٹرانگ ایکشن وربس. لیٹ سپوز آپ نے ایک پروجیکٹ کی ہے تو آپ کہہ سکتی ہے کہ I have designed more than 2 or 3 projects. ٹھیک ہے، I have developed 2 to 3 softwares. I have fabricated, yeah, I have analyzed. اگر آپ کرنٹلی کام کر رہی ہیں سو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آئی ایم ڈیزائننگ نیو پروپوزل فار دی اپ کمنگ پروجیکٹس. ٹھیک ہے، یا آئی ایم ڈیولپنگ نیو سافٹ ویئر فار دیٹ کمپنی. ٹھیک ہے، اسی طرح سے آپ کرنٹ جو ورکنگ ہے اس میں آپ یہ ایکشن ورب یوز کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے. ایڈیشنل ٹپس جو ہے جو کہ بہت ضروری ہے. بی ویری اسپیسیفک اباؤٹ دی جاب یو آر ٹارگیٹنگ اینڈ ٹیلرنگ یور ریزومے ٹو دیٹ جاب اینڈ کمپنی. اپنی جو سی وی ہے وہ جاب ڈسکرپشن کے مطابق بنائیں اور اسپیسیفک ہو جائے، ٹھیک ہے. جو چیز آپ کی ٹارگیٹ ہے، جو جاب یا جو کمپنی، سو اس سے ریلیٹڈ انفارمیشن سرچ کر کے اس سے ریلیٹڈ مٹیریل جو ہے اپنی سی وی میں انکلوڈ کر لیں، ٹھیک ہے. میجورٹی آف یور ریزومے شوڈ کنٹین انٹرنشپ ایگزامپلز اینڈ ایکیڈیمک پروجیکٹس. ٹھیک ہے، مختلف انٹرنشپ آپ نے کی ہے یا ایکیڈیمک پروجیکٹس کی ہے جو کہ ڈائریکٹلی ریلیٹ کرتی ہے آپ کی جاب ڈسکرپشن کے ساتھ یا جس پوزیشن کے لیے آپ اپلائی کر رہی ہے، سو وہ آپ انکلوڈ کریں. انکلوڈ یور اسپیشلائزیشن ان دی اسکل یو نو ویری ویل ان دی سمری. جو اسکلز آپ اچھی طریقے سے امپلیمنٹ کر سکتی ہے اس کو پریکٹیکلی آپ کر سکتی ہے تو وہ انکلوڈ کریں. ایون آپ اپنے جو ڈفرینٹ پلیٹ فارم ہے، لنکڈ ان ہے یا مختلف اور ایون فیس بک آپ کا جو پروفائل ہے وہ اس کا لنک بھی آپ وہاں پہ اپنی ریزومے میں آپ ڈال سکتی ہے، ٹھیک ہے. اپنا ویب سائٹ جو ہے اس میں بھی آپ
وہ کر سکتی ہے. لیٹس سپوز اف یو آر اے کنٹینٹ رائٹر, سو اپنے جو جن کمپنیز کے لیے کام کیا ہے یا آپ نے فری لانسنگ کی ہے یا آپ نے کنٹینٹ وغیرہ کریٹ کیے ہیں, تو ان کے ایگزامپل یا ان کے جو لنکس ہے وہ بھی آپ اپنی سی وی میں انکلوڈ کر سکتی ہے. کیونکہ میں نے آلریڈی آپ لوگوں کو بتایا کہ آج کل جو ہے ریزومے پہلے اسکین ہوتی ہے تھرو کمپیوٹر, تھرو ڈفرینٹ سافٹ ویئرس, تو وہ ایزیلی آپ کو پھر وہ لوگ آپ کی ایکسپیرینسز وغیرہ ایزیلی پھر دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. have details supporting your specialization. کچھ ڈیٹیل اپنی اسپیشلائزیشن کے بارے میں آپ لکھ سکتی ہے, لیکن حد سے زیادہ نہیں, نارمل. provide examples of leadership societies and research. اپنے آپ یہ ایگزامپل دے سکتے ہیں, let's suppose I was a member of literary club, or I was a member of that society, yeah, I was a member of that journal, I have published so many researches. تو اسی طرح سے آپ چیزیں جو ہے اس میں انکلوڈ کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے. ہاؤ ٹو گیٹ اسٹارٹڈ. ابھی اسٹارٹ آپ کیسے لیں گے سی وی. کچھ اسٹوڈنٹ, بہت سے اسٹوڈنٹ پوچھتے ہیں کہ ہم کس طرح سے اسٹارٹ لیں گے. ٹھیک ہے. سو یو ہیو ٹو کریٹ مائکروسافٹ ورڈ ڈاکومنٹ. ورڈ ڈاکومنٹ میں آپ جائیں گی, 1 پیج لانگ, 1 پیج آپ نکال لیں. ٹھیک ہے. فارمیٹنگ یا اسٹائل وغیرہ وہ سب کچھ آپ ٹھیک کر لیں, مارجن, فونٹ سائز, بولڈ کی انفارمیشن, ریلیونٹ انفارمیشن. ٹھیک ہے. تو وہ جو ہے اپنا آپ مائکروسافٹ جو پیج ہے اس کو آپ صحیح طریقے سے بنائے دونوں. اس کے بعد جو انفارمیشن لاسٹ میں ہم نے ڈسکس کی تھی کہ کنٹیکٹ انفارمیشن, آپ کا نیم, اس کے بعد آپ کی سمری, آپ کی پروفیشنل ایکسپیرینس, آپ کی ایجوکیشن, تو وہ پھر آپ ڈال سکتے. یہ ایک ایگزامپل ہے. میں نے لاسٹ سیشن میں نے آپ لوگوں کے ساتھ اپنا ریزومے بھی شیئر کیا تھا, لیکن یہ ریزومے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کو آپ ایز اے ٹیمپلیٹ یوز کر سکتے ہیں. ٹاپ پہ آپ کا نیم آ جاتا ہے, اس کے بعد ایڈریس, ای میل اور مختلف لنکس وغیرہ, آبجیکٹیو اسٹیٹمنٹ یا سمری. اس کے بجائے آپ سمری بھی لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آبجیکٹیو سر لکھ لیں یہاں پہ. جی جی سر میرا ایک کوشچن ہے. جیسے یہاں پر سی وی کے اوپر لکھا ہوا ہے نا مائی نیم, تو میں نے کتنے ریزیومے میں دیکھا ہے مائی نیم کے نیچے نا ان کا پروفیشنل ٹائٹل لکھا ہوا ہوتا ہے. تو جیسے میں ایک جی انڈر گریجویٹ ہوں اور میری گریجویشن ہونے میں ان کیس 1 منتھ رہ گیا, تو اب جب میں جی. اپلائی کر رہی ہوں تو میں اس پوزیشن کا ڈائریکٹ نام لکھوں یا پھر اس کے آگے 2B لکھوں؟ نہیں, وہ جو پوزیشن کے لیے آپ اپلائی کر رہے ہیں تو وہ پھر کور لیٹر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. کور لیٹر میں آپ اس پوزیشن کے لیے اپلائی کرتے ہیں, وہ ایک الگ سا لیٹر ہوتا ہے. اگر ٹائم مجھے ملا تو وہ کور لیٹر کا بھی میں آپ کو بتا دوں گی. ٹھیک ہے. بتا دوں گا میں کہ ٹھیک. کور لیٹر کس طرح سے آپ بناتے ہیں. ٹھیک ہے. تو وہ کور لیٹر میں آپ اس پوزیشن کا کو مینشن کرتے ہیں کہ اس پوزیشن کے لیے میں اپلائی کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو ریزومے میں آپ انکلوڈ اس کے کوئی ہارڈ اینڈ سافٹ رول نہیں ہے. آپ اپنا نیم کے نیچے آپ جو لیٹس سپوز آپ کنٹینٹ رائٹر ہے یا آپ فزیشین ہے یا فزیو تھراپسٹ ہے یا مختلف آپ سافٹ ویئر ڈیولپر ہے, تو وہ آپ لکھ سکتی ہیں. ٹھیک ہے. اس کے لیے کوئی ہارڈ اینڈ سافٹ رول نہیں ہے. اوکے. تو اسی طرح سے ایجوکیشن ایکسپیرینس یا آپ کا والنٹیئر ایکسپیرینس یا ایوارڈز وغیرہ اپنے لیے ہے, یا جو ایکٹیویٹیز میں آپ کی جو مین رول تھا وہ کیا تھا. ٹھیک ہے. لیڈرشپ رولز, تو اس کو آپ یہاں پہ لکھ سکتی ہے, ایکسپلین کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ایڈیشنل آپشنل ہیڈنگز, اگر آپ کے پاس اسپیس ہے ریزومے میں تو ایڈیشنل جو ہیڈنگز ہے وہ بھی آپ انکلوڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. سو ٹیکنیکل اور کمپیوٹر اسکلز, کہ آپ کو ایم ایس ورڈ اور مختلف سافٹ ویئر رن کرنا آتا ہے. کی ٹریننگز اینڈ اسکلز, آپ نے کون سے ٹریننگز لی ہے اور کون سے اسکلز آپ نے ایکوائر کیے ہیں. لینگویجز آپ کو کتنی آتی ہے. ٹھیک ہے. ابراڈ آپ نے اسٹڈی کی ہے یا انٹرنیشنل ایکسپوجر آپ کا ہوا ہے, انٹرنیشنل ایکسپیرینس آپ لوگوں کا ہے کہ نہیں ہے. ملٹری ایکسپیرینس ہے, والنٹیئرنگ آپ نے کی ہے کہ نہیں کی ہے. یہ ایڈیشنل ہیڈنگز ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ مجھے یہ ڈالنا چاہیے اور یہ ریلیونٹ ٹو دی جاب ڈسکرپشن ہے, تو یہ انفارمیشن بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ کچھ چیزیں ہیں. ایجوکیشن میں آپ اپنا جی پی اے, لیکن میں سب کو زیادہ تر بتاتا ہوں کہ آپ اپنا جی پی اے مینشن نہ کریں, کیونکہ جی پی اے از ناٹ امپورٹنٹ. ٹھیک ہے. واٹ امپورٹنٹ از یور اسکلز, یور نالج, یور ایبلٹیز. ٹھیک ہے.
एकेडमिक ऑनर्स और अवार्ड्स, कुछ लोग होते हैं कि गोल्ड मेडल या उनका एकेडमिक करियर बहुत अच्छा होता है, तो उनको फिर एजुकेशन के साथ साथ वो एकेडमिक ऑनर्स जो है या अवार्ड्स या शील्ड्स वगैरह उनको मिले हैं, तो वो इंक्लूड कर सकते हैं। स्कॉलरशिप या इंटरनेशनल एक्सपीरियंस, ठीक है, एक्सपीरियंस, ठीक है। तो एक्सपीरियंस में आप अगर आपने पार्ट टाइम जॉब भी की है तो वो भी आप इंक्लूड करें, इंटर्नशिप की है वो भी आप इंक्लूड करें, कैंपस इन्वॉल्वमेंट्स या कैंपस एक्टिविटीज या प्रोजेक्ट्स, या आपने कोई सर्वे की है या कोई आपने रिसर्च की है, कंडक्ट की, या कोई इवेंट में आपका एक अच्छा रोल रहा है, तो वो आप मेंशन करें, ठीक है। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, फ्रीलांसिंग आप करते हैं, फ्रीलांसिंग डिफरेंट प्लेटफॉर्म है, तो वो आप मेंशन करें। वॉलंटियर वर्क आपने किया है तो वो आप मेंशन करें। क्लिनिकल वर्क या प्रैक्टिकम वर्क, प्रैक्टिकल कुछ इस तरह के डिपार्टमेंट्स या डिसिप्लिन्स होते हैं जहाँ पे प्रैक्टिकल वर्क होता है, फील्ड वर्क्स होते हैं या प्रैक्टिकल वर्क्स होते हैं, तो वो आप इंक्लूड करें, ठीक है। अदर्स में आप अपना अवार्ड्स, वॉलंटियर सर्टिफिकेट्स, ट्रेनिंग कंप्लीशंस, एनी लीडरशिप एक्सपीरियंस, मेंबरशिप या एफिलिएशन विद एनी ऑर्गेनाइजेशन, तो वो आप मेंशन करें। रिलेटेड एक्सपीरियंस एंड स्किल्स, तो ये बहुत सारी चीजें हैं। आप रेज्यूमे में इस तरह होता है कि आप छोटी चीज को बड़ा बनाते हैं, ठीक है, और जब आप छोटी चीज को बड़ा बनाते हैं और उसको अच्छी तरह से रिप्रेजेंट करते हैं तो दूसरों पे असर पड़ता है, ठीक है, वो इजीली फिर आपको पिक करते हैं, ठीक है। सिमिलरली आप कंटेंट राइटर के लिए अप्लाई करते हैं तो वो भी आप उसमें डाल ले, ठीक है। kind of transferable skills can we put out of this job ad, ठीक है। तो मल्टीटास्क आप वो कर ले, टाइम मैनेजमेंट, ऑर्गेनाइजेशनल स्किल्स, इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल्स, मीट लाइंस, वर्क एफिशिएंटली, तो ये चीज़ें आप इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है, कि ये चीज़ें मैं या मेरे कम्युनिकेशन अच्छे है। इसमें आप एक स्किल्स ढूंढ ले जो आपसे रिलेटेड हो या जॉब से जॉब डिस्क्रिप्शन से रिलेटेड हो, तो वो स्किल आप सीवी में इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है। इफेक्टिव बुलेट पॉइंट्स, ठीक है। यूज WHO लॉजिक टू डिस्क्राइब एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस के लिए ये एक फार्मूला है WHO हु, आप ये यूज कर सकते हैं। व्हाट डिड यू डू, सपोज आप अभी क्या करते हैं, ठीक है। व्हाट डिड यू डू इट, हाउ डिड यू डू इट, आपने कैसे किया। व्हाट वाज द आउटकम, और आउटकम क्या रहा, तो ये आप डिस्क्राइब कर ले। फॉर एग्जांपल आपने एक एक्सपीरियंस किया है तो आप उस एक जॉब की है, तो वो एक्सपीरियंस आप जब मेंशन करना चाहती है तो आप उसमें क्या कर रही थी, कैसे काम कर रही थी, मतलब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ड्यूटीज क्या थी, व्हाट वाज द आउटकम, आपके दौर में आप जब काम कर रही थी तो आपने आपके अचीवमेंट्स क्या थे, आउटकम्स क्या थे, ठीक है। लेट्स सपोज ये एक डिस्क्रिप्शन है, तो आप ये इस तरह से आप अपने लिए डिस्क्रिप्शन बना सकते हैं, ठीक है। I manage a team of 10 direct report professionals by using organization and time management that led to 90% of performance feedback satisfaction rates, तो इस तरह से आप डिस्क्रिप्शन बना सकती है। Create a WHO statement for resume in the below scenario with your ग्रुप, ये एक टास्क है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले, तो इसके लिए आप लेकिन यहाँ पे लेट्स सपोज आप कोई और जॉब डिस्क्रिप्शन ढूंढ ले और उसमें आप WHO जो टूल है वो अप्लाई करें, ठीक है। लेट्स सपोज यू आर अप्लाइंग फॉर अ मिडिल स्कूल टीचिंग पोजीशंस, ठीक है। योर मोस्ट रीसेंट एक्सपीरियंस हैज बीन एज अ स्विम इंस्ट्रक्टर, ठीक है। या मुख्तलिफ और आप एग्जाम्पल ले लें और जिस जॉब के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उस पर WHO स्टेटमेंट ये जो है, व्हाट डिड यू डू, हाउ डिड यू डू इट, व्हाट वाज द आउटकम, ये WHO जो लॉजिक है, जो टूल है, वो आप यूज करें, ठीक है। इस तरह से ये एक और पोजीशन है। तो ये आप WHO जो लॉजिक है वो आप यूज करके आप अपनी एक्सपीरियंस को एक्सप्लेन कर सकते हैं, अपनी स्किल्स। ये वही रेज्यूमे है जो मैंने आपको टेम्पलेट बताया था, तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं। आजकल के लोग ग्राफिक वगैरह और उसमें कलर्स वगैरह डाल लेते हैं, तो वो भी आप डाल सकते हैं, ठीक है। उससे सीवी जो रिप्रेजेंट होती है वो अच्छी होती है, ठीक है।
سو تھینک یو سو مچ. ریزومے رائٹنگ کا کورس جو کہ کمپلیٹ ہو گیا. ہوپ کہ آپ لوگوں نے بہت کچھ سیکھا ہوگا, اور امید ہے کہ آپ لوگ اپنی سی وی پہ آج سے کام شروع کریں. اور ایک ویک میں خیر آپ ڈیلی نہیں کہ آپ ایک دن میں بیٹھ جائے اپنی سی وی کمپلیٹ کرے. ڈیلی بیسس پہ آپ 10 منٹ کے لیے یا 15 منٹ کے لیے آپ اپنا ایکسپیرینس وغیرہ جو کچھ آپ نے لیا ہے, اپنے سرٹیفکیٹس لیے, اپنے ڈائری یا کچھ بھی آپ نے اس سے آپ کلیکٹ کر کے انفارمیشن ایک ڈرافٹ بنائے, فردر اس کو موڈیفائی کیا کرے. سی وی اس طرح نہیں ہوتی کہ ایک بار آپ نے بنائی اور بس وہ ساری زندگی کے لیے آپ کی وہ بن گئی سی وی. نہیں, ہر جاب کے لیے آپ الگ سی وی بنایا کرے اکارڈنگ ٹو دا جاب ڈسکرپشن, اکارڈنگ ٹو دی کمپنی ریکوائرمنٹس. ٹھیک ہے, کمپنیز کی کیا ریکوائرمنٹ ہے, جاب کی کیا ڈسکرپشن ہے, اسی کے مطابق اپنا سی وی آپ بنائے. ٹھیک ہے, ہوپ کہ آپ لوگوں نے انڈرسٹینڈ کیا ہوگا. But still, if you have any question, if you have any query, feel free to contact, or I'm just one text away. ٹھیک ہے.